हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। चलिए सुनते हैं कि आगे देवता में क्या हुआ। इन्हीं फवायद को मद्देनजर रखते हुए मैंने हफ्ते दम की मशक शुरू कर दी। जब अच्छी तरह दिन निकल आया तो मैंने मशक खत्म कर दी और नाश्ता करने के लिए बाजार की तरफ चला गया। तकरीबन 8 बजे वापस आकर मैं अपने बेडरूम के कालीन पर प्लेथी मारकर बैठ गया। बैंक खुलने में 1 घंटा बाकी रह गया था। मैंने मुराकबे में जाने के बाद चची से दिमागी राब्ता कायम किया। इस वक्त चची साहबा नाश्ते के मुतालिक सोच रही थी। इनका प्रोग्राम था कि वो नाश्ते के बाद लिबास तब्दील करेंगी, फिर अपनी कार में बैठकर बैंक जाएंगी और वहां से 25-30 हजार रुपये और कुछ जेवरात लाकर अपने कमरे के सेफ में रख देंगी। चाचा जान अभी तक सो रहे थे। इनके बेदार होने से पहले ही वो बैंक से वापस आ जाना चाहती थी ताकि चाचा जान को सेफ खाली होने का इल्म ना हो। थोड़ी देर के बाद इनकी सोच से पता चला कि वो लिबास बदल चुकी हैं और आईने के सामने अपने होंठों पर लाली चढ़ा रही हैं। इसी वक्त मैंने इनके दिमाग पर दस्तक दी। हेलो बेगम नासिर। वो एकदम से चौंक कर सोचने लगी, क्या मैंने खुद को बेगम नासिर कहा है? हाँ, पहले भी एक बार खुद को बेगम नासिर कह चुकी हूँ। ऐसा पहले भी हो चुका है। मेरी सोच ने कहा, हाँ ऐसा परसों रात हो चुका है। इसके साथ ही तुम्हें वो आंखें याद आई थी। देखो देखो, वो आंखें तुम्हारे तस्वर में रोशन हो रही हैं। इन्हें पहचानो, वो कमबख्त फरहाद की आंखें हैं। एक बार तुमने कहा था कि इन आंखों में बदरू घुसी हुई है। बोलो, आप पहचान रही हो ना? हाँ पहचान रही हूँ। वो आंखें मुझे घूर रही हैं। मैंने नहीं देखना चाहती मगर देखती जा रही हूँ। ये मुझे क्या हो गया है? मैं किसी दूसरी तरफ क्यों नहीं देख सकती? तुम कहीं नहीं देख सकती। तुम इन आंखों के जेरे असर हो। ये आंखें जो कुछ कहेंगी तुम इस पर अमल करोगी। बोलो, अमल करोगी? हाँ करूंगी। परसों रात तुम इन आंखों के जेरे असर रह चुकी हो। क्या तुम्हें याद आ रहा है? हाँ याद आ रहा है। तुम्हें यह भी याद आ रहा है कि एक अजनबी तुम्हारे पास आया था? हाँ एक अजनबी आया था। तुमने वादा किया था कि बैंक के लॉकर से तैमूर अली की जमीनों के असली और नकली दोनों दस्तावेजात इस अजनबी को लाकर दोगी। हाँ वादा किया था। अब अपना वादा पूरा करो। अपनी अलमारी से लॉकर की चाबियां और तमाम बैंकों के चेक बुक्स निकालो। अलमारी कहाँ है? मुझे सिर्फ 2 सुलगती हुई आंखें नजर आ रही हैं। 2 तरफा बसीरत से काम लो। अपनी ज़ाहरी आंखों से अपने आसपास माहौल को देखो और बातनी आंखों से उन सुलगती हुई आंखों को देखती रहो। बोलो, तुम्हारे सामने क्या है? तुम्हें कुछ नजर आ रहा है? हाँ नजर आ रहा है। मेरे सामने आईना है और मुझे कमरे की हर चीज नजर आ रही है। अब तुम अलमारी के पास जाओ, जैसा मैंने कहा है वैसा ही करो और अपनी हर हरकत के मुतालिक सोचती रहो कि तुम कहाँ जा रही हो और क्या कर रही हो। मेरे हुक्म के मुताबिक वो अपनी हर हरकत के मुतालिक सोचने लगी। मैं अलमारी के पास जा रही हूँ, अलमारी खोल रही हूँ। दराज में लाकर की चाबियां रखी हुई हैं। मैं चाबियां उठाकर पर्स में रख रही हूँ। 4 मुख्तलिफ बैंकों की चेक बुक्स भी उठाकर पर्स में रखती हैं। दराज बंद कर रही हूँ। अब अलमारी बंद कर रही हूँ। इसके बाद मुझे क्या करना चाहिए? मैंने हदायत दी। वो 2 आंखें तुम्हारे दिमाग में पेवस्त रहेंगी और तुम ज़ाहरी आंखों से इस दुनिया को देखती और समझती रहोगी। अभी अपने कमरे से निकलकर बैंक जाओगी। तुम्हारे रास्ते में जो भी मिलने जुलने वाला आए तुम हंसपे मामूल इससे बातें करोगी। अभी तुम कोठी से निकलकर अपनी कार में ना जाओ, पैदल चलती हुई कोठी के मेन गेट से बाहर आकर खड़ी हो जाओ। उनकी सोच मुझे बताने लगी। वो अपने बेडरूम से निकलकर कॉरिडोर से गुजरती हुई ड्राइंग रूम में दाखिल हो रही थी। इसी वक्त इनकी सोच ने कहा, मैं चलते चलते रुक गई हूँ। मुझे मेरा खामद आवाजें दे रहा है, क्या करूँ? चचा जान रुकावट बन रहे थे। चची की तवक्का के खिलाफ जल्द ही नींद से बेदार हो गए थे। मैंने कहा, अपने हामद से मुस्कुराकर बातें करो। वो बातें करने लगी। चचा जान ने इनसे कुछ पूछा था, वो जवाब दे रही थी। आप क्या मेरे साथ बैंक जाएंगे? लेकिन मैं तो। वो कहते कहते रुक गई। मैंने फौरन ही इन्हें मशवरा दिया, अपने हामद से कहो, ठीक है हम अभी जाएंगे। आप गुसल वगैरह से फारिग होकर लिबास तब्दील कीजिए। इस वक्त तक मैं पास वाली कोठी से होकर आती हूँ। उन्होंने मेरी हदायत के मुताबिक अपने हामद को झांसा दिया। इसके बाद इनकी सोच ने कहा, वो अपने कमरे की तरफ लिबास तब्दील करने जा रहे हैं। मैं ड्राइंग रूम से गुजरती हुई बाहर जा रही हूँ। बाहर पोर्च में कार खड़ी हुई है लेकिन मैं ड्राइवर को नहीं बुलाऊंगी। मैं मेन गेट की तरफ जा रही हूँ। जरा देर बाद उन्होंने कहा, वो मेन गेट के बाहर आकर खड़ी हो गई हैं। मैंने कहा, अब तुम सामने देखो। तुम्हारे सामने जो कोठी है इसे ज़ेहन नशीन करो। जरा देर बाद उन्होंने कहा, वो मेन गेट के बाहर आकर खड़ी हो गई हैं। मैंने कहा, अब तुम सामने देखो। तुम्हारे सामने जो कोठी है इसे ज़ेहन नशीन करो। बैंक के लॉकर से कागजात निकाल कर तुम इस कोठी के पिछले रास्ते से आओगी और इस कोठी में दाखिल हो जाओगी। वहां एक कमरे में वो सुलगती हुई आंखें तुम्हारा इंतजार कर रही। अब आगे बढ़ो और किसी टैक्सी में बैठकर पहले इस बैंक में जाओ जिसके लॉकर में कागजात रखे हुए हैं। वो हुक्म की तामील कर रही थी और सोचती जा रही थी। थोड़ी दूर जाने के बाद इन्हें टैक्सी मिल गई थी। मैं इनके ख्यालात को पढ़ रहा था। अपने बेडरूम के कालीन पर बैठा हुआ इनकी रहनुमाई कर रहा था। मैं इस बात के लिए बिल्कुल तैयार बैठा था कि इनके रास्ते में कोई रुकावट आएगी तो इनकी सोच में रहकर इन्हें इस रुकावट से निकाल कर ले जाऊंगा। लेकिन इन्हें किसी खास परेशानी का सामना न करना पड़ा। उन्होंने बैंक पहुंचकर मैनेजर से मुलाकात की और इसकी मौजूदगी में लॉकर खोलकर दस्तावेजात निकाल ली। थोड़ी देर बाद वो एक टैक्सी में बैठकर मेरी कोठी की तरफ आ रही थी। जब वो कोठी के पिछले गेट तक पहुंच गई तो मैंने हुक्म दिया, टैक्सी ड्राइवर को इंतजार करने के लिए कहो और कोठी के पिछले दरवाजे से आ जाओ। उन्होंने ड्राइवर को इंतजार करने के लिए कहा और मेरी रहनुमाई में कोठी के अंदर दाखिल हो गई।
میں انہیں بتا رہا تھا کہ ان کو کس کمرے سے گزرنا ہے، کس طرح کاریڈور کو پار کر کے میرے کمرے کے دروازے پر آنا ہے۔ اس کے بعد میں نے آنکھیں کھول کر دروازے کو گھورتے ہوئے کہا، دروازہ کھولو۔ دروازہ آہستہ آہستہ کھلنے لگا۔ وہ سامنے سحرزدہ سی کھڑی تھی اور سیدھی میری آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ میں نے کہا، اندر آ جاؤ اور میرے سامنے بیٹھ جاؤ۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی میرے کمرے میں آئی اور پھر میرے سامنے دوزانو ہو کر بیٹھ گئی۔ وہ کاغذات میرے حوالے کرو۔ انہوں نے پرس کھول کر طے کیے ہوئے کاغذات نکالے اور میری طرف بڑھا دیے۔ میں اصلی دستاویزات کو کھول کر پڑھنے لگا۔ وہ کاغذات بتا رہے تھے کہ میرے دادا مرحوم نے آپ سے 55 برس پہلے شاہ کوٹ کی زمینیں جو کہ 500 ایکڑ کے رقبے میں تھیں، انہیں میرے والد مرحوم کے نام لکھ دیا تھا۔ انہوں نے چچا ناصر علی کو آگ کرنے کے بعد صرف میرے والد کو جائز اور واحد وارث قرار دیا تھا۔ دوسری دستاویزات جعلی تھیں۔ میں نے فی الحال انہیں پڑھنا مناسب نہیں سمجھا کیونکہ ابھی بہت سارے کام پڑے تھے۔ ابھی چچی کے اکاؤنٹ سے نقد رقمیں حاصل کرنا تھی۔ میں نے اپنی جگہ سے اٹھ کر اپنی آہنی الماری کھولی اور اس میں کاغذات کو بحفاظت رکھ دیا۔ پھر خالی بریف کیس چچی کے سامنے رکھتے ہوئے کہا، اسے اپنے ساتھ لے جاؤ۔ اپنے اکاؤنٹ سے 1 لاکھ روپے نکالو، اس میں رکھ کر یہاں لے آؤ۔ جس ٹیکسی میں تم جاؤ گی اس کا کرایہ ادا کر کے اسے رخصت کر دینا۔ واپسی میں کسی دوسری ٹیکسی میں آ جانا۔ اب جاؤ۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور بریف کیس اٹھا کر میرے کمرے سے باہر چلی گئی۔ بیچاری بہت ہی سمجھدار تھی۔ بچپن سے اب تک مجھ پر کتنے ہی ظلم توڑے تھے، لیکن میرے والد مرحوم کی زمینوں سے حاصل کیے ہوئے لاکھوں روپے میرے ہی لیے حفاظت سے بینکوں میں رکھے تھے، اور اب بڑی دیانتداری سے مجھے قسط وار ادا کر رہی تھی۔ اب میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ وہ کس طرح میرے حکم کی تعمیل کرتی رہیں اور ہر ہفتے 1 لاکھ 2 لاکھ روپے بڑی فرما برداری سے مجھے لا کر دیتی رہیں۔ اس دوران میں نے اس بات کا خاص خیال رکھا کہ چچا جان کو کسی طرح بھی دیوالیہ ہونے کا شبہ نہ ہو۔ اس کے بعد چچی کے سیف میں 50,000 روپے رکھوا دیے تھے تاکہ ضرورت کے وقت وہ کچھ طلب کریں تو چچی ان کی ضروریات پوری کر دیا کریں۔ غزالہ نے اپنے منصوبے کے مطابق اپنی ممی سے 1 لاکھ روپے طلب کیے تھے۔ دوسرے لفظوں میں وہ اپنی ممی کی رازدار بن کر رہنے کی قیمت چاہتی تھی۔ میں نے چچی کو حکم دیا تھا کہ وہ غزالہ کو 1 لاکھ روپے کا چیک دے دیں۔ یہ فیاضی میں نے اس لیے دکھائی کہ مجھے خود پر اعتماد تھا اور میں جانتا تھا کہ کسی دن میں غزالہ سے وہ 1 لاکھ روپے ماہ سود وصول کر لوں گا۔ جب تک میں چچی کو کنگال بناتا رہا، اس وقت تک غزالہ کو ذہن سے دور چھڑکتا رہا، اسے دور سے دیکھنے سے بھی کتراتا رہا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ اپنے حسن و شباب کی نرمی و گرمی سے میرے حواس پر چھا جائے۔ جو خواہش مرد کو کمزور بنا دیتی ہے، میں اس خواہش کو جبرن کچل دیتا ہوں۔ بہرحال 3 ماہ کے عرصے میں نے چچی کے تمام اکاؤنٹ سے روپے نکلوا لیے۔ ان کے کسی اکاؤنٹ میں 100 روپے اور کسی میں 200-400 روپے برائے نام چھوڑ دیے۔ چچی کی گھبراہٹ اور پریشانیاں قابل دید تھیں۔ جب بھی انہیں اپنے عمل سے آزاد کرتا، وہ اپنے بینک اکاؤنٹس کو دیکھ کر احتلاج قلب میں مبتلا ہو جاتی۔ اب وہ کس کے سامنے اپنی تباہی کی داستان سناتی؟ کوئی ان کی بات کا یقین نہ کرتا کہ وہ دولت پر اسرار طریقے سے غائب ہو رہی ہے۔ غزالہ تو صاف کہہ چکی تھی وہ نوجوانوں کے عشق میں مبتلا ہو گئی ہیں، اور اس رازداری کا معاوضہ بھی اس نے وصول کر لیا تھا۔ ان کی ہائی سوسائٹی میں یہ بات مشہور تھی کہ نوجوان لڑکے اس بوڑھی بیگم کے طرف پروانہ وار گھومتے ہیں۔ چچا جان نے اب تک ان پر شبہ نہیں کیا تھا، مگر جب دیوالیہ ہونے کا علم ہوتا تو وہ بھی یہ سوال کرتے کہ لاکھوں روپے جب اپنوں میں سے کسی کو نہیں دیے تو پھر وہ کہاں گئے؟ اس کا جواب چچی کے پاس نہیں تھا۔ وہ بڑی ہیرا پھیری سے چچا جان اور گھر کے اخراجات کو سنبھال رہی تھی اور اپنے بیٹے ظہیر کی دکانوں سے آنے والی آمدنی سے اپنی تباہی پر پردہ ڈال رہی تھی۔ میں ان کے خیالات پڑھ کر یہ معلومات حاصل کر رہا تھا۔ بس ایک بیٹا ہی ان کا سہارا رہ گیا تھا۔ ایسے وقت میں نے ظہیر کو ٹارگٹ بنا لیا۔ ظہیر جیسا کمزور ارادے کا مالک بڑی آسانی سے میرا معمول بن گیا۔ ایک صبح لبرٹی مارکیٹ میں خلاف توقع اس سے ملاقات ہو گئی۔ وہ کار کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ایک دکان کی جانب دیکھ رہا تھا جہاں اس کی گرل فرینڈ کچھ خریدنے کے لیے گئی تھی۔ میں کار کے قریب سے گزر رہا تھا کہ ظہیر کی نظریں مجھ سے ٹکرا گئیں۔ پہلے تو اس نے میرے قیمتی سوٹ کو حیرانی سے دیکھا۔ میں اس کے خیالات پڑھ رہا تھا۔ اس وقت اس کی سوچ کہہ رہی تھی، ہو گاڈ، کیا یہ فرحات ہے؟ نہیں، مجھے تو دیکھ کر بھی یقین نہیں آ رہا۔ اس نے خود کو یقین دلانے کے لیے میرے چہرے کو دیکھا تو ہماری نظریں پھر ایک بار ٹکرائیں۔ میں نے فوراً ہی اس کی نظروں کو گرفت میں لے کر سوچ کے ذریعے کہا، تم ان آنکھوں کو دیکھ رہے ہو، تم ان آنکھوں کو دیکھتے رہو گے۔ یہ آنکھیں تمہارے دماغ کو چھو رہی ہیں، تمہارے ذہن کی وسعتوں کا محاصرہ کر رہی ہیں۔ اب تم میرے حکم سے سوچو گے اور میرے حکم سے بولو گے۔ بولو، تمہارا نام کیا ہے؟ ظہیر ناصر۔ اس کی آواز دور کسی اندھے کنویں سے آئی۔ میری یہ 2 آنکھیں تمہارے تصور میں ہمیشہ روشن رہیں گی۔ تم ان آنکھوں کے زیر اثر رہو گے، میں ان آنکھوں کے زیر اثر رہوں گا۔ تم پرائی لڑکیوں سے نہیں ملو گے، میں پرائی لڑکیوں سے نہیں ملوں گا۔ یہ زندگی 4 دن کی ہے، تم اس حیات فانی کو یاد الہی میں گزارو گے۔ یہ زندگی 4 دن کی ہے اور میں اس حیات فانی کو یاد الہی میں گزاروں گا۔ کیا تم یہاں کسی کا انتظار کر رہے ہو؟ ہاں، میں شکیلہ کا انتظار کر رہا ہوں، وہ سامنے جنرل سٹور میں گئی ہے۔ شکیلہ پرائی لڑکی ہے؟ ہاں، وہ پرائی لڑکی ہے، میں اس سے نہیں ملوں گا۔ تم یہاں سے کتابوں کی کسی دکان میں جاؤ، وہاں سے ایسی کتابیں خریدو جو نماز، روزے اور کلمات سیکھنے کے سلسلے میں تمہاری رہنمائی کر سکیں۔ کل صبح 6 بجے تک تم تنویمی عمل کے زیر اثر رہو گے اور میری ہدایات کے مطابق، دینی کتابوں کے مطابق عمل کرتے رہو گے۔ وہ میری ہدایات کو دہرانے لگا۔ اتنے میں شکیلہ آ گئی۔
میں نے سوچ کے ذریعے ظہیر سے کہا، شکیلا کو پہچاننے سے انکار کر دو، تم یہاں سے تنہا جاؤ گے۔ وہ دوسری طرف کار کا دروازہ کھول کر بیٹھنا چاہتی تھی۔ ظہیر نے تیور بدل کر کہا، کون ہو تم؟ بغیر اجازت کار میں کیوں گھسی آ رہی ہو؟ شکیلا نے پہلے تو تعجب سے اسے دیکھا، پھر مسکراتی ہوئی بولی، بہت خوب، تم ایسا بے تکلف مذاق بھی کرتے ہو؟ میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، تم میرے لیے پرائی ہو، یعنی کہ نامحرم ہو، میں تمہارے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ وہ بولی، کیا تم واقعی سنجیدہ ہو؟ ہاں، میں سنجیدگی سے کہہ رہا ہوں۔ کیا تم نہیں جانتی کہ یہ زندگی 4 دن کی ہے، اسے یاد الہی میں گزارنا چاہیے؟ اس بار شکیلا نے تیور بدل کر طنزی انداز میں کہا، مولوی صاحب، تم اتنے ہی پارسا ہو تو مسجد میں جا کر عبادت کرو، میرے شو روم کی کار میں بیٹھ کر میری توہین کر رہے ہو۔ اگر تمہیں اپنی عزت کا خیال ہے تو اپنے الفاظ واپس لو، مجھ سے معافی مانگو، ورنہ میں دھکے دے کر اس کار سے باہر کر دوں گی۔ تا پتا چلا کہ وہ شکیلا کے شو روم کی کار تھی اور ظہیر مالک بنا بیٹھا تھا۔ میں نے کار کی کھڑکی پر ہاتھ ٹیک کر ذرا جھکتے ہوئے ظہیر کے پاس بیٹھی ہوئی شکیلا کو دیکھا۔ اس کی نظریں بھی مجھ پر جم گئی۔ اتنی دیر بعد ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ اس سے پہلے جب وہ دکان سے نکل کر آ رہی تھی تب میں نے صرف اس کے لباس کی جھلک دیکھی تھی۔ شکیلا نے بھی شاید اس وقت مجھے نہیں دیکھا تھا، کیونکہ اس کی آنکھیں میرے چہرے اور میرے لباس کو یوں دیکھ رہی تھی جیسے دکان کے شوکیس میں اپنے پسندیدہ گڈے کو دیکھ رہی ہوں۔ گڈا میں نے اس لیے کہا کہ اس لڑکی کی آنکھوں میں ابھی بچپن کی معصومیت باقی تھی۔ اگر وہ جوان نہ ہوتی تو اس کے لیے یہی مشورہ مناسب ہوتا کہ وہ کسی کو بوائے فرینڈ بنانے کی بجائے ابھی گڈے گڑیا سے کھیلتی رہے۔ میں نے ظہیر سے کہا، یہ ایک نامحرم کی کار ہے، تمہیں یہاں سے پیدل ہی جانا چاہیے۔ اس نے میرے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے دروازہ کھولا۔ میں ذرا پیچھے ہٹ گیا۔ وہ کار سے نکل کر چپ چاپ ایک طرف بڑھتا چلا گیا۔ شکیلا بھی کار سے باہر آ گئی تھی۔ وہ حیرانی سے کبھی ظہیر کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی اور کبھی مجھے سوالیہ نظروں سے تک رہی تھی۔ پھر اس نے کہا، تعجب ہے، اس کے سوچنے کا انداز اچانک ہی بدل گیا ہے، کبھی اللہ رسول کا نام نہیں لیتا تھا مگر ابھی مولویوں کی طرح گفتگو کر رہا تھا۔ میں نے کہا، انسان کے دل میں کسی وقت بھی ایمان آ سکتا ہے، وہ بھی انسان ہے اور ایمان کی تلاش میں جا رہا ہے۔ آپ کون ہیں؟ اس نے پوچھا۔ آپ نے اسے پیدل جانے کے لیے کہا، وہ پیدل چلا گیا، کیا یہ بات عجیب نہیں ہے؟ بظاہر عجیب سی بات ہے، میں نے کہا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ میرا مکروس ہے۔ تمہارے یہاں آنے سے پہلے میں اپنی رقم کا تقاضا کر رہا تھا، مجھے یقین نہیں آتا۔ وہ کہنے لگی، مال روڈ پر اس کی 2 دکانیں ہیں، سنا ہے ہر ماہ 25-30 ہزار روپے کی آمدنی ہے، پھر یہ مکروس کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے جواب دیا، آمدنی لاکھ روپے کی ہو تب بھی جواری قرض کے لیے ہاتھ پھیلاتا رہتا ہے۔ وہ اس لیے یہاں سے چلا گیا کہ میں تمہارے سامنے پھر تقاضا کروں گا۔ وہ قائل ہو کر بولی، ہاں یہ تو میں نے سنا ہے کہ ظہیر جوئے اور ریس کا شوقین ہے، تم اسے کب سے جانتی ہو؟ اس نے مجھے تیکھی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، یہ آپ مجھے تم سے کیوں مخاطب کر رہے ہیں؟ ہمارے درمیان بے تکلفی تو نہیں ہے؟ اس کے دیکھنے کے انداز میں تیکھا پن تھا مگر آنکھوں میں بچپنا تھا، یوں لگتا تھا جیسے کوئی بچی مجھ سے بڑی عورت کا کھیل کھیل رہی ہے۔ میں نے جواب دیا، میں بچوں کو تم سے مخاطب کرتا ہوں۔ وہ کار کے سامنے سے گھومتی ہوئی میرے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی، پھر اپنی کمر پر ہاتھ رکھ کر اور سینہ تان کر بولی، کیا میں بچی نظر آتی ہوں؟ کیا تمہاری آنکھیں کمزور ہیں؟ میں نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ وہ ایسے بھرے بھرے بدن کی لڑکی تھی کہ بدن کی شادابیاں لباس سے بغاوت کرتی نظر آ رہی تھی۔ اس نے راستے کا خیال کیا، نہ آس پاس سے گزرنے والوں کی پرواہ کی تھی۔ وہ خود کو نمایاں کرنے میرے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ اس کا یہ انداز بتا رہا تھا کہ وہ شکار کھیلنے والی لڑکی ہے۔ میں فوراً اس کے خیالات کو پڑھنے لگا۔ وہ سوچ رہی تھی، یہ مجھے سر سے پاؤں تک دیکھ رہا ہے، دلچسپی سے دیکھ رہا ہے، اوپر سے کیسا پتھر نظر آتا ہے مگر اندر سے پگھل رہا ہے، اسے پگھلنا چاہیے۔ ظہیر اب یہ کار نہیں خریدے گا، ہو سکتا ہے کہ یہ خرید لے۔ میں بھی عجیب ہوں، غصہ دکھا کر ظہیر کو ناراض کر دیا، ایک گاہک ہاتھ سے نکل گیا۔ اب دوسرے کو آزمانا چاہیے، مگر یہ خاموش کیوں ہے؟ میری خاموشی کا خیال آتے ہی اس نے پوچھا، تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا، کیا میں بچی نظر آتی ہوں؟ میں اس کی تکنیک کو سمجھ گیا۔ پہلے وہ اپنی نمائش کر کے ثابت کرتی کہ وہ بچی نہیں ہے، پھر میری زبان سے گلواتی کہ وہ جوان ہے۔ میں عام نوجوانوں کی طرح اس کے حسن و شباب کے گن گاتا۔ اس طرح ہماری مختصر سی ملاقات رومانس کی طرف کروٹ بدلتی، پھر وہ رومانس کی بھول بھلیوں میں کار کا سودا کرتی۔ ظہیر نے نہیں لی، صرف کار کی قیمت دینا، میں کمیشن کے طور پر مل جاؤں گی۔ میں نے اسے ایسی نظروں سے دیکھا جیسے اس کا تیر نشانے پر بیٹھا ہو۔ پھر میں نے گہری سانس لے کر کہا، ہاں تمہارا سراپا دے کر بہکنے کو جی چاہتا ہے، مگر افسوس کہ ہم بے تکلف نہیں ہیں۔ وہ ہنستی ہوئی بولی، مگر تم بے تکلفی سے بہت کچھ کہہ گئے ہو، مرد بڑے چالاک ہوتے ہیں، عورتوں سے زیادہ نہیں ہوتے۔ میں نے بھی ہنستے ہوئے جواب دیا، ویسے ابھی تم شو روم کی بات کر رہی تھی، کیا ظہیر یہ کار خریدنا چاہتا تھا؟ ہاں، پتہ نہیں کیسے کایا پلٹ گئی، وہ ایک دم سے مولوی بن کر چلا گیا۔ میں نے کار کی باڈی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، عجیب بات ہے، میں بھی آج اسی ارادے سے نکلا تھا کہ اپنے لیے ایک اچھی سی کار پسند کروں۔ اس کی آنکھیں خوشی سے چمکنے لگی۔ میں نے اس کی سوچ کو پڑھا۔ وہ سوچ رہی تھی، مجھے فوراً ہی اپنے مطلب کی بات نہیں کرنی چاہیے، ورنہ یہ کار کی قیمت گرائے گا۔ مجھے اس کار کی اہمیت جتانا چاہیے۔ وہ فخری انداز میں کار سے ٹیک لگا کر بولی، یہ نیا ماڈل ہے، 55,000 کے کتنے ہی گاہک ہیں، میں ظہیر کو دوستی کی وجہ سے 45,000 میں دے رہی تھی۔ اچھا ہوا وہ چھوڑ کر چلا گیا، آپ اسے شو روم میں لے جاؤں گی تو 10,000 روپے زیادہ ملیں گے۔ میں نے مسکرا کر کہا، ہاں اتنا بڑا منافع چھوڑنا نہیں چاہیے، تم اسے اپنے شو روم میں لے جاؤ۔ وہ ذرا بجھ سی گئی، اسے توقع تھی کہ میں بھی ظہیر کی طرح 45,000 کی بات کروں گا۔ مجھے کتراتے دیکھ کر وہ فوراً ہی کار کا دروازہ کھولتی ہوئی بولی،
मेरा ड्राइव करने का मूड नहीं है, क्या तुम मुझे प्लाजा तक ले जाओगे प्लीज? उसने बड़ी आजिजी से प्लीज कहा। मैंने उसे मजीद परेशान करना जरूरी नहीं समझा। ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गया। वो कार के सामने से घूमती हुई मेरे पास वाली सीट पर आ गई। मैंने कार स्टार्ट करते हुए पूछा, शोरूम कहाँ है? प्लाजा सिनेमा के पास है। वैसे ये बताओ, इस गाड़ी की रनिंग कैसी है? बहुत उम्दा। यूं महसूस होता है जैसे किसी हसीना की मुलायम आगोश में सफर कर रहा हूं। वो हंसने लगी। मालूम होता है बहुत अरसे के बाद गाड़ी चला रहे हो। तुम्हारे पास कौन सी गाड़ी थी? मेरे पास गाड़ी नहीं थी, अब जरूरत महसूस करता हूँ। कार ना हो तो लड़कियां मुतवज्जा नहीं होती, कार हो तो खुद ही हाथ हिलाकर रास्ता रोकती हैं, बाहर खड़ी होकर लिफ्ट मांगती हैं, अंदर बैठकर लिफ्ट देती हैं। वो हंसती हुई खिसक कर मेरे करीब आ गई। मेरे मुतालिक क्या ख्याल है? मैंने भी प्लाजा तक लिफ्ट मांगी है। हाँ, मगर कार तुम्हारी है। ये तुम्हारी भी हो सकती है, यहाँ किसी के शोरूम में इतनी अच्छी गाड़ी नहीं है। तुम इसे किस शोरूम से लाई हो? मेरे अंकल का शोरूम है। फिर तो तुम्हारी वजह से तुम्हारे अंकल का कारोबार खूब चल रहा होगा। तुम्हारे साथ किसी गाड़ी में बैठने के बाद मजाल है कोई गाहक हाथ से निकल जाए। वो फिर हंसती हुई बोली, इसका मतलब है कि तुम हाथ से नहीं निकलोगे? हाँ, अगर इसकी सही कीमत मालूम हो जाए। मैं सच कहती हूँ, 55,000 तक दाम लग चुके हैं, लेकिन असल कीमत 45,000 है। औरतों से कारोबार की बात करना हमाकत है। वो अपनी कीमत भी लगा देती हैं। वो घूर कर मुझे देखने लगी। मैंने कहा, देखो, अगर तुम चाहती हो कि मैं इसे खरीद लूँ और तुम्हें भी मुनासिब कमीशन मिल जाए तो बिल्कुल सही कीमत बता दो। मैं खरीदने के मूड में हूँ। वो सोचने लगी, मलक साहब 35,000 में दे सकते हैं, लेकिन 40,000 मांगते हैं। मेरे कमीशन के 5,000 मिलाकर 45,000 हो जाते हैं। मैं अपनी कमीशन में कमी कर सकती हूँ। 5,000 की बजाय 3,000, 5,000 की बजाय 3,000 ले सकती हूँ। इतना तो मुझे मिलना ही चाहिए। मैं कितनी भाग दौड़ करती हूँ, कैसे कैसे नाजो अंदाज से गाहकों को फांसती हूँ। कुछ लोग तो हल्के फुल्के रोमांस पर इत्तेफा कर लेते हैं, मगर कुछ लोग मुझे बेडरूम में ले जाते हैं। क्या इतने पापड़ बेलने के बाद भी 3,000 की हकदार नहीं बनती? मैं अपने ग्राहकों को कैसे समझाऊं कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ? मेरा चाहने वाला मुझे फ्रेब देकर चला गया, अपने प्यार की निशानी के तौर पर 2 बच्चे छोड़ गया। कोई नहीं जानता कि मैं 2 बच्चों की माँ हूँ। मेरी आंखों की मासूमियत और मेरे चेहरे का भोलापन मेरी उम्र को छुपा लेता है। इस दुनिया में बहुत कुछ छुपाने से कुछ मुनाफा मिलता है, बाज़ औक़ात कुछ भी नहीं मिलता। गाहक बराह रास्त मलक साहब से सौदा करते हैं, पेमेंट करते हैं, कार ले जाते हैं और मैं देखती रह जाती हूँ। ये गाहक भी जरूरत से ज्यादा चालाक है। अगर मैंने अपने कमीशन से 2,000 कम ना किए तो ये हाथ से निकल जाएगा। ये सोचने के बाद इसने शिकस्त खुर्दा लहजे में मुझसे कहा, तुमने ठीक ही सोचा है। मैंने अपनी कीमत 2,000 लगाई थी। मैं ये 2,000 कम कर देती हूँ। ये गाड़ी तुम्हें 43,000 में मिल जाएगी। मैं अपने अंकल से मैंने बात काट कर कहा, वो तुम्हारे अंकल नहीं हो सकते। साहब कोई से काम लो। तुम कारों की दलाली करती हो, तुम्हें सिर्फ कमीशन चाहिए। देखो, मैं साफ साफ कहता हूँ, मैं कार के मालिक से बराह रास्त सौदा तय करूंगा। सौदा जैसे भी तय होगा, तुम हमारे दरमियान ना बोलना। मैं तुम्हारी मेहनत का मुआवजा अदा कर दूंगा। तुम्हारा कमीशन तुम्हें जरूर मिलेगा। मैं इस धंधे में कई बार धोखा खा चुकी हूँ। लोग वादा करते हैं, मगर कमीशन देने का वक्त आता है तो मुझे अपने साथ चलने के लिए कहते हैं। साथ जाती हूँ तब भी पूरी रकम नहीं देते। लेकिन ना जाने क्यों मैं तुम्हें झूठा और फ्रेबी नहीं समझती। तुम्हारा लहजा बताता है कि तुम जो कुछ कहते हो उसे पूरा करते हो। मैंने गंगाराम के करीब कार रोककर कहा, तुम यहाँ से अपनी कार ले जाओ, मैं पैदल आऊँगा। हम शोरूम में एक दूसरे के लिए अजनबी रहेंगे। अपने शोरूम का नाम बताओ। प्लाजा मोटर्स। वो आगे जाकर दाएं तरफ है। मैं कार से उतर गया। वो ड्राइविंग सीट पर आई और ड्राइव करती हुई मुझसे आगे निकल गई। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ प्लाजा मोटर्स तक पहुंचा। वही कार शोरूम में खड़ी थी। मैं इसके चारों तरफ घूमकर उसे देखने लगा। शोरूम का प्रोपराइटर मलक हयात मेरे करीब आ गया। फिर हम दोनों में लेन देन की बातें होने लगी। मैं 35,000 पर अड़ा रहा। वो 40,000 से नीचे उतरता रहा। मुख्तसर ये कि 1 घंटे के बाद 36,000 में सौदा हो गया। इसका मैनेजर मेरा चेक लेकर गया। बैंक करीब ही था। गाड़ी के कागजात और रसीदें तैयार होने तक वो रकम लेकर आ गया। जब मैं अपनी नई कार में बैठकर सड़क पर आया तो शकीला मुझे पहले ही इशारा करके आगे जा चुकी थी और गंगाराम के करीब एक फुटपाथ पर खड़ी हुई थी। मैंने इसके पास कार रोक दी। वो दरवाजा खोलकर बैठने लगी। मैं डैशबोर्ड से चेकबुक निकाल कर उसके लिए रकम लिखने लगा। मैं लिख रहा था, वो पढ़ रही थी और मैं इसके ख्यालात पढ़ रहा था। जब मैंने रकम की जगह 5,000 पे लिखे तो वह शदीद हैरानी से मेरा मुंह तकने लगी। वो सोच रही थी, क्या वाकई ये 5,000 का चेक कैश हो जाएगा? मलक साहब को 36,000 देने के बाद शायद इसके अकाउंट में अब 5,000 ना हो। ये मुझे टालने के लिए ये चेक दे रहा है। मैंने इसकी सोच का जवाब नहीं दिया। कार स्टार्ट की और बैंक के सामने आकर रुक गया। फिर मैं उसे साथ लेकर बैंक के काउंटर पर गया। 20 मिनट के बाद वो चेक कैश हो गया। वो 5,000 रुपये पर्स में रखते वक्त खुशी से कांप रही थी और अपनी सोच में मुझे दुआएं दे रही थी और ये फैसला कर रही थी कि ऐसा फरागदिल गाहक मुझे 10 रातें रहने के लिए कहेगा तब भी इनकार नहीं करूंगी। जब हम बैंक से बाहर आए तो उसने मेरे बाजू को थाम कर कहा। इसके अंदाज से यूं लग रहा था वो कदम कदम मुझ पर कुर्बान होती जा रही है।
کار کے قریب پہنچ کر میں نے کہا، مجھے ایک ضروری کام ہے، اب تم یہاں سے جاؤ۔ وہ حیرانی سے منہ کھول کر مجھے دیکھنے لگی۔